तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सबको मुर्शिद साईं सरकार की सिलसिला सबज़पोश बुखारी पर खुश आमदीद कहते हैं। ये सिलसिला कोई आम सिलसिला नहीं, ये सिलसिला अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुड़ा हुआ है, जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबज़पोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और वहाँ से होता हुआ 36वीं पुष्ट पर मुर्शिद साईं सरकार तक पहुँचा और चला आ रहा है। इस सिलसिले का मकसद शिर्क व बिदात से दूर रखना, तावीज़ात से दूर रखना और फ़ैज़ान अहले बैत, तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए आपके मसाइल का हल करना और आपकी ज़िंदगियों और आपके दिलों को मुनव्वर करना है। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें और जो वजीफ़ा आपको इस वीडियो में बताया जाए उस वजीफ़ा पर अमल करें। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे बुर्ज के बारे में जो खूबसूरती, तवाज़न, इंसाफ और दिलों को जोड़ने की गैर मामूली सलाहियत रखता है, यानी कि लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। अगर आपका बुर्ज लिब्रा है तो ये वीडियो सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि महसूस करने के लिए है, क्योंकि ये हफ़्ता आपके दिल, दिमाग और तकदीर तीनों के बीच एक फ़ैसला कुन मोड़ लेकर आया है। ये वो वक्त है जहाँ आपको दूसरों को खुश रखने और ख़ुद को भूलने की आदत छोड़ना पड़ेगी। लिब्रा का ताल्लुक़ अंसर हवा से है और इसका हाकिम सियारा वीनस यानी कि ज़ोहरा है। ज़ोहरा खूबसूरती, मोहब्बत, हम-आहंगी और दिल के सुकून की अलामत है। लिब्रा अफराद खुश इखलाक, नफीस मिजाज, बात करने का सलीका रखने वाले, दूसरों के जज्बात का ख्याल रखने वाले मगर ख़ुद के जज्बात को अक्सर नज़रअंदाज कर देने वाले होते हैं। ये लोग झगड़ा नहीं चाहते, इसीलिए अक्सर खामोश समझौता कर लेते हैं और यही आदत एक दिन दिल को थका देती है। अगर बात करेंगे इस हफ़्ते की लिब्रा की मजमूई कैफियत के बारे में, तो ये हफ़्ता लिब्रा के लिए तवाज़न टूटने और दोबारा बनने का हफ़्ता है। इसी में लिब्रा मजबूत होंगे। कुछ रिश्ते आपसे ज़्यादा मांग रहे हैं, कुछ लोग आपकी नरमी को कमज़ोरी समझ रहे हैं और आप ख़ुद फ़ैसला करने से बच रहे हैं। ये हफ़्ता आपके सामने एक आईना रख रहा है और पूछ रहा है, क्या तुम सिर्फ़ सबको खुश रखने के लिए अपनी खुशी कुर्बान करते रहोगे या अपने लिए भी वक्त निकालोगे? ये वक्त है अपनी हद मुतय्यन करने का। अब बात करेंगे आपकी मोहब्बत और अज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में। रोमानवी मगर हकीकत पसंदाना लिब्रा की मोहब्बत खूबसूरत होती है मगर अक्सर यकतरफ़ा हो जाती है। इस हफ़्ते शादीशुदा लिब्रा अफराद ये महसूस करेंगे कि वो बहुत कुछ दे रहे हैं मगर बदले में कम पा रहे हैं। अगर बात ना की गई तो दिल में सर्द मोहरी आ सकती है और गैर शादीशुदा अफराद किसी पुरकशिश मगर उलझा देने वाले रिश्ते की तरफ माइल हो सकते हैं। इसलिए इस हफ़्ते की आपको अहम तंबीह है कि मोहब्बत में खुद को खो देना कुर्बानी नहीं बल्कि नुकसान है। लिब्रा बाहर से मुस्कुराता है मगर अंदर से वो बहुत कुछ छुपा रहा होता है। इस हफ़्ते दिल चाहेगा किसी से कह दें कि मैं थक गया हूँ, मगर ज़ुबान खामोश रहेगी। यही खामोशी दिल को बोझल बना सकती है। याद रखें, हर मुस्कुराहट खुशी की अलामत नहीं होती। अब बात करेंगे लिब्रा के कैरियर, नौकरी और कारोबार की। पेशा वराना अंदाज में यह हफ़्ता लिब्रा के लिए फ़ैसला साजी का हफ़्ता है। नौकरी पेशा अफराद किसी अहम मोड़ पर पहुंच सकते हैं। सीनियर्स आपकी राय जानना चाहेंगे मगर फ़ैसला आपको खुद करना होगा। कारोबारी अफराद के लिए शराकतदारी में तवाज़न बिगड़ सकता है। हर बात ठीक है कहना नुकसानदेह साबित हो सकता है।
اس لیے آپ کے لیے اس ہفتے کا مشورہ ہے کہ صاف بات خوبصورت لہجے میں کریں۔ اب بات کریں گے آپ کے مالی حالات اور توازن یا دباؤ کی۔ تو مالی معاملات میں یہ ہفتہ لیبرا کے لیے سوچ سمجھ کر چلنے کا ہفتہ ہے۔ جو فیصلہ کرنا ہے سوچ کر کیجیے گا۔ آمدنی مناسب رہے گی، مگر دوسروں پر خرچ حد سے بڑھ سکتا ہے۔ کسی قریبی شخص کی مالی مدد آپ پر بوجھ بن سکتی ہے۔ مدد وہی کریں جو آپ کی طاقت میں ہو، اپنی استطاعت سے زیادہ ہرگز نہ کریں۔ خود کا بھی خیال رکھیں۔ اب بات کریں گے آپ کی ذہنی کیفیت کی اور فیصلہ نہ کر پانے کی اذیت کے بارے میں۔ لیبرا کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہر پہلو دیکھتا ہے اور اس میں الجھ جاتا ہے۔ اس ہفتے دماغ مسلسل چلتا رہے گا، دل کسی ایک بات پر نہیں ٹھہرے گا، اور یہی کیفیت ذہنی تھکن بنے گی۔ یہ وقت ایک فیصلہ لینے کا ہے، چاہے وہ مشکل ہی کیوں نہ ہو۔ اب بات کریں گے آپ کی صحت، دل، اعصاب اور سکون کے بارے میں۔ صحت کے معاملے میں دل کی دھڑکن، بلڈ پریشر، نیند اور اعصابی تھکن پر توجہ دیں۔ یہ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور زیادہ سوچ اور کم آرام اس ہفتے نقصان دہ ہوگا۔ اب بات کریں گے لیبرا کے لیے اسپیشل وظیفہ کی۔ تو یہ سن لیں کہ یہ وظیفہ خاص طور پر صرف لیبرا والوں کے لیے ہے جو الجھن، بے سکونی اور فیصلہ نہ کر پانے میں مبتلا ہیں۔ تو بعد از نماز مغرب اور بعد از نماز فجر 101 مرتبہ پڑھنا ہے، یا حکمو یا عدلو یا اللہ۔ پھر سماعت کر لیں، فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد یا حکمو یا عدلو یا اللہ 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے۔ یہ تسبیح آپ 21 دن کر سکتے ہیں، زیادہ بھی کر سکتے ہیں، اور پڑھنے کے بعد دل پر ہاتھ رکھ کر یہ دعا کریں: یا اللہ، میرے دل اور دماغ میں توازن پیدا فرما اور مجھے درست فیصلہ کرنے کی طاقت دے۔ اب بات کریں گے لیبرا کے لیے صدقہ کی۔ تو اس ہفتے لیبرا کے لیے بہترین صدقہ ہے سفید کپڑے۔ کسی کو بھی سفید کپڑے آپ لے کر دے سکتے ہیں، کسی غریب کو، کسی خاتون کو، کسی بیوہ کو، کسی بیوہ کے بچوں کو۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ آپ سکول کا یونیفارم بھی لے کے دے سکتے ہیں کسی غریب کو جو افورڈ نہیں کرتے، کوئی غریب ہیں، یتیم ہیں، ان کو یونیفارم سکول کا لے دیں۔ اور خوشبو کا صدقہ دیں، یا کسی مظلوم کا ساتھ دے دیں، اور کسی جو افورڈنگ پرسن نہیں ہیں، ڈیزرونگ پرسنز ہیں، ان کو آپ شوز یا جوتے بھی لے کے دے سکتے ہیں، وہ بھی بہترین صدقہ ہے۔ اسکول کے شوز لے کے دے دیں، دوسرے شوز کو جوتے بھی لے کے دے سکتے ہیں۔ اور جمعہ کے دن صدقہ زہرہ کی منفی تاثیر کو کم کرتا ہے۔ اب بات کریں گے آپ کے لیے اس ہفتے کے خاص روحانی پیغام کی۔ جو خود کو وقت دیتا ہے وہی دوسروں کو صحیح وقت دے پاتا ہے۔ یہ ہفتہ لیبرا کو یہی سکھاتا ہے کہ خود سے انصاف سب سے پہلا فرض ہے۔ لیبرا کے لیے یہ ہفتہ خود کو اہم سمجھنے کا ہفتہ ہے، اور حدیں مقرر کرنے کا ہفتہ ہے، اور سچ کو خوبصورت انداز میں کہنے کا ہفتہ ہے۔ اگر آپ نے ہر کسی کو خوش رکھنے کے بجائے خود کو نظر انداز کرنا چھوڑ دیا تو یہ ہفتہ آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ اگر آپ لیبرا ہیں تو کمنٹ میں ضرور لکھیں آئی ایم لیبرا۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں، یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک، اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائیں سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے
برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔